बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। खबरें बढ़िया, लेकिन बुशरा बीबी की जो मेडिकल रिपोर्ट है ना, उसने एक बार सनसनी ज़रूर फैला दी है। जिस शक का इज़हार इमरान खान साहब खुद कर चुके हैं, जिस शक का इज़हार बुशरा बीबी खुद कर चुकी हैं, उनके मुआलिज कर चुके हैं। वो एंडोस्कोपी जिसके लिए बार बार इसरार किया गया था अदालत के हुक्म के बाद, आज ज़ाती मुआलिज की ज़ेर निगरानी अलशफा में ना सिर्फ उनका टेस्ट हुए हैं, बल्कि उस टेस्ट की कुछ रिपोर्ट सामने आ गई हैं जिसपे वाकई ये बात साबित होती है कि मैदे में की पोजीशन ऐसी है और सीने में दर्द की पोजीशन ऐसी है, मैदे में ज़ख़म ऐसे हैं कि जो बता रहे हैं कि जी हार्पिक या ऐसी कोई चीज़ दी गई जिससे मुतल्लिक वो कह रही थी। उसकी तफसील मैं आगे चल के बताता हूँ। काजी फायद साहब की एक्सटेंशन के लिए जी पहला बड़ा कदम उठा लिया गया और हैरानगी होगी, फैज़ हमीद साहब की कुर्बानी लगता तय है ना, क्वेश्चन मार्क के साथ। यहाँ उसकी भी कुछ खबर मेरे पास आई है कि जनरल फैज़ हमीद साहब इस मामले में, जिसमें ये सोसाइटी वाला मामला है, इसमें जनरल फैज़ साहब फंस गए हैं। कुछ नाकाबिल तरदीद ऑडियोज़ और वीडियोज़ कुछ CCTV से जो जमा करा दी गई हैं। मैं उसकी तफसील आगे चल के आपको बताता हूँ। फौजी अदालतों का मामला, ज़ाहिर बात है कि उसकी भी अहम तरीन पेशरफ्त है, वो भी लग गया काम। डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग है और एक एक टॉपिक हमारे मौजूदा हालात से रिलेटेड है और बयानिए जिस किस्म के आगे बनने वाले, मेरा और आपका जानना बहुत ज़रूरी। तफसील में जाता हूँ और जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सुप्रीम कोर्ट में अहम केसेस में से एक बहुत अहम तरीन केस है और वह है फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल को कलअदम करार देने का मामला। तो ज़ाहिर बात है इसी से सज़ाएँ 9 मई की अटैच हैं और फिर 9 मई वालों को सज़ा भी इसी के साथ देनी है, लिंक्ड है। और समाअत के बाद अब 6 रुकनी जो बेंच है जी, ये तारीख लग गई है। 6 रुकनी बेंच 24 अप्रैल को सुबह 11:30 बजे इस केस की समाअत करेगा। और अगर देखा जाए तो 24 तारीख को बहुत सी चीज़ें फ़ाइनल हो जाएंगी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने पहले 20 लोगों की एक फहरिस्त मांगी थी ना, कि जिनको कम से कम सज़ा दे चुकी है मिलिट्री कोर्ट्स। अनाउंस करना मना था ना, सज़ा देने का उनको इजाज़त थी कि अनाउंस नहीं कर सकते जब तक सुप्रीम कोर्ट में नहीं दिया जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने 20 अफराद की लिस्ट मांगी थी कि जिनको वो कम से कम सज़ा दे चुके हुए हैं और जिनको आप रमज़ान से पहले यानी ईद से पहले पहले रिहा किया जा सकता है। आर्मी चीफ जिनकी खसूसी परमिशन से इसकी सज़ा माफ़ कर सकते हैं। मतलब मशरूत सुप्रीम कोर्ट इजाज़त दे चुकी थी वो 20 अफराद की। फिर आपको पता पूरे पूरे पैकेज चले, अपने अपने घरों में आया और उनके बच्चों तक ने कहा कि हम फ़ौज में जाना चाहते हैं। हमारे से इतना ज़बरदस्त और आसान तरीके से सलूक किया गया, हमें मैस के खाने मिलते थे जो अफसरान को मिलते थे, वो सारी चीज़ें हमारे सामने थी ना। तो मशरूत इजाज़त तो दे दी गई थी। तो लगता ये कि 24 अप्रैल को ना बाकी जो 83 अफराद हैं जिनके एक्सटेंसिव किस्म के जिनके ऊपर एलिगेशंस हैं, जिसमें आबादुल्लाह हो गए, हसन न्याजी हो गए, इनकी ना सज़ा का फ़ैसला हो जाएगा। यानी सुप्रीम कोर्ट कह सकती है कि आप बाकियों को भी सज़ा सुना सकते हैं। मेरी ज़ाती राय है 24 अप्रैल को होगा, क्योंकि 24 अप्रैल को 3 साल जिनकी सज़ा तफवीज़ की गई है उसकी भी तफसील मांगी गई है ना सुप्रीम कोर्ट से। तो सुप्रीम कोर्ट ने ना बड़े गलीपो तरीके से इजाज़त दे दी हुई है मिलिट्री कोर्ट्स को फैसले करने की और ट्रायल करने की सिविलियंस की। तो वो भी सारी बात है 24 तारीख को पेश होगी कि 3 साल की सज़ा किस किस को दी जा रही है। तो ये तो एक पेशरफ्त है। दूसरा है वो जो टॉप सिटी वाला जो मामला है, टॉप सिटी प्रॉपर्टी का जो सोसाइटी का मामला है, जिसमें जनरल फैज़ हमीद साहब पर बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इल्ज़ाम है कि मालिक को उन्होंने डराया धमकाया, रेंजर्स और एजेंसी के एहलकारों के साथ मिलके कि प्रॉपर्टी को इधर नहीं उधर तकसीम करें, उनके नाम पे करें, ये सब जो चीज़ें थी। और फिर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया हुआ उस दरख्वास्त में जो वज़ारत दिफा को दी गई कि मेरे ऊपर बाकायदा मेरे घर से सोना पैसे वैसे ये सब बड़े बड़े सीरियस एलिगेशन उनके ऊपर लगे हुए हैं। तो लगता है कि कुछ ना कुछ हो जाना है जनरल फैज़ हमीद साहब के ख़िलाफ़, और कुछ होता हुआ नज़र भी आ रहा है, क्योंकि ये है इनफरादी केस। इस बात को ज़रा गौर से सुनिए। मैं वैसे ही मुँह चुक के नहीं आपसे बात कर रहा, मेरे पास कोई इत्तला है तो जिसकी बिना पर मैं आपसे बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये है इनफरादी केस। जनरल फैज़ साहब का अपनी ज़ात के हवाले से कहीं इन्वॉल्वमेंट है, क्योंकि और इंक्वायरी इसकी डिपार्टमेंट कर रहा है, यानी इदारा फ़ौज खुद कर रही है इसकी इंक्वायरी। मेजर जनरल लेवल का इसकी सरबराही कर रहा है, क्योंकि शौकत अजीज़ सिद्दीकी वाला जो केस था ना, उसमें जनरल फैज़ साहब खुद ही इन्वॉल्व नहीं थे, जनरल बाजवा साहब उनके साथ थे। तो वो कह रहे थे, तो लूप में जनरल बाजवा खुद भी कहते हैं कि मेरे साथ धूप में लेके करते थे, और इदारा भी पूरा रगड़े में जा रहा था फैज़ सिद्दीकी साहब शौकत सिद्दीकी साहब वाले मामले में। इस तरह फैज़ाबाद धरना केस में भी तो जनरल फैज़ साहब कोई अपनी ज़ात के लिए थोड़ी काम कर रहे थे,
اس میں بھی ادارہ اور جنرل باجوہ صاحب بیچ میں شامل تھے. لیکن اس والے جو کیس میں نا اطلاعات کے مطابق ٹھوس ثبوت ہیں جنرل فیاض حمید صاحب کے خلاف جو جمع کرا دیے گئے. کچھ آڈیوز ہیں, کچھ ویڈیوز ہیں, اور شاید کچھ CCTV فوٹیجز ہیں اس پراپرٹی والے ایشو پہ, ٹاپ سٹی کیس میں, جو مالک نے جمع کرائی ہیں. ٹھیک ہے جی, اور ناقابل تردید وہ ثبوت ہے, یہ بتائے جا رہے ہیں, اور وہ جمع ہو چکے ہیں. تو کہا جا رہا ہے کہ فیاض حمید صاحب کا بچنا تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے, اور 2 سے 3 ماہ میں نا یہ انکوائری کمپلیٹ کر کے وزارت دفاع کو رپورٹ بھی جمع کرا دینی ہے میجر جنرل صاحب نے, جو اس کی انکوائری کر رہے ہیں. اور کیا ہوگا سزا, تو ظاہر کوئی نشان عبرت تو نہیں بنے گے, مراد لے لی جائیں گی, پینشن لے لی جائے گی, رینک لے لیا جائے گا, سارٹ آف کورٹ مارشل ہو جائے گا لائک اس کا. اگر ایسا ہو گیا تو نواز شریف صاحب کا ایک بہت بڑا درینہ مطالبہ ہے جو پورا ہوگا جنرل فیاض صاحب کو, اگر سزا ہوتی ہے یا اس پہ کچھ ہوتا ہے. کیونکہ چلے ان کے معاملات پہ نہیں, کسی معاملات میں انہوں نے بیسکلی ان کا یہ چیز رکھی ہوئی تھی. تو دیکھیں, میرے پاس تو خبریں ہیں, اور میں اپنے حساب سے تو میں بڑی پاورفل لاجکس کے ساتھ بات کر رہا ہوں. باقی آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. پاکستان تحریک انصاف بھی سپریم کورٹ کے لیے تھوڑی کوشش کر رہی ہے. بیرسٹر گوہر صاحب نے ایڈیشنل رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات کی ہے. ان کا ہے کہ جناب جو سینٹ کے انتخابات ہیں نا, اس کے حوالے سے جو KPK میں ملتوی ہوئے ہیں, KPK ممبران کے, تو اس پر ہم نے بات چیت کرنی ہے. سپریم کورٹ میں ہمارے کیس سماعت کے لیے مقرر کروا دیں. انہوں نے یقین دہرائی کرائی ہے کہ اگلے ہفتے نا ایڈیشنل رجسٹرار سپریم کورٹ نے کہ ہم آپ کا کیس جو ہے سپریم کورٹ میں لگا دیں, کیونکہ پشاور ہائی کورٹ نے بھی ڈنڈا پکڑا ہوا ہے نا کہ آپ نے توہین عدالت کی ہے یا آئین شکنی کی ہے, یہ تمام چیزیں. تو اس لیے بیرسٹر گوہر صاحب آج جا کے خصوصی ملے. ادھر چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایکسٹینشن والا معاملہ بڑا گرم ہے, بلکہ کافی حد تک کام ہو گیا, اور بہت جلد, یعنی ڈرافٹ پروف تیار ہیں, بس صرف تھوڑی سگنیچر وغیرہ سب چیزیں ہو بھی چکی ہیں. میں آپ کو بتاؤں کچھ اپروولس بھی ہو چکی ہیں تمام چیزوں کی, کہ 65 سال کی جو ریٹائرمنٹ کی عمر ہے یہ ختم کر دینی ہے. ٹھیک ہے جی, یعنی چیف جسٹس کی جو مدت ملازمت ایز اے چیف جسٹس وہ 3 سال کی ہوگی, جس طرح آرمی چیف کی ہوتی ہے نا 3 سال کی, تو وہ تو خیر ایکسٹینڈ بھی ہوتی ہے, لیکن 3 سال رکھی ہوئی نا کہ 3 سال کم از کم آرمی چیف ہوگا. اس طرح سپریم کورٹ میں یہ ہوتا تھا کہ اگر بندہ سینیورٹی پہ ہے اور ریٹائر ہونے میں وہ سینئر ٹاپ سینئر بھی ہو گیا اور ریٹائر ہونے میں اس کو 1.5 مہینہ ہے, تو 1.5 مہینے کے لیے صحیح وہ چیف جسٹس آف پاکستان بنے گا. اب ادھر شرط ختم ہو رہی ہے, ابھی ہوگا کہ وہ جب بھی بنے گا نا, ریٹائرمنٹ میں بے شک 65 سال ہونے میں اس کے 1.5 مہینہ رہ گیا, لیکن وہ چیف جسٹس 3 سال کے لیے بنے گا. اگر ایسا ہو گیا تو قاضی فائز صاحب کو یقیناً چند سال اور مل جائیں گے. تو یہ کہا جا رہا ہے, اور ترمیم تقریباً ہو گئی ہے, منظوری بھی لے لی گئی ہے, اور 65 سال کی عمر کی شرط بھی ختم ہے. اور دوسرے مرحلے میں دیکھیں کیا ہوتا ہے. پہلا بہت بڑا قدم تو قاضی فائز صاحب نے اٹھا لی, کیونکہ پورا اسلام آباد کی آواز کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ قاضی فائز صاحب کے لیے ہو رہا ہے, یہ اس پیکج پلان کا حصہ ہے. خبریں اس طرح کی ہیں کہ اس پلان کا, اس پیکج کا حصہ. لیٹس سی, دیکھیں کیا ہوتا ہے. ہم نے تو بات چھیڑ بھی دی, پھیلا بھی دی, کہہ بھی دی, دیکھیں کیا ہوتا ہے. ادھر امریکہ نے ظاہری بات ہے سینکشنز لگائی تھی پاکستان کو, جو بیلسٹک میزائل کی کچھ سپلائر تھے 4 کمپنی سے, جن میں سے 3 چین کے تھے, 1 بیلاروس کا تھا. تو اس میں پاکستان نے رد, اور ایرانی صدر کل آ رہے ہیں, ان کے آنے سے پہلے یہ لگائی. وارننگ تھی نا بیسیکلی پاکستان کو, تھریٹ الرٹ کہا تھا کہ کوئی بڑا کام نہ کرنا ایرانی صدر جناب, نہیں تو بھائی یہ ہم راضی ہیں, ہم نے یوں آپ کے, اور باقاعدہ نام لے کے بولا کہ یہ 3 کمپنی جو پاکستان کے بیلسٹک میزائل پہ پاکستان کی مدد دے رہی تھی. یہ جو 4 کمپنی جس میں 3 چائنیز اور 1 بیلاروس کی ہے. تو اب کیا ہوا کہ پاکستان نے اس پر رد عمل دیا, اور بڑا بیلنس رد عمل دیا. پاکستان نے کہا کسی ثبوت کے بغیر یہ الزامات لگائے گئے ہیں, یہ اس سے پہلے بھی لگتے رہے ہیں. پاکستان برآمدگی کنٹرول کے سیاسی استعمال کو مسترد کرتا ہے, اور اس جواب کو جاندار اور میں بیلنس کہہ سکتا ہوں. اور کیونکہ IMF کی منظوری پروگرام کی تو کچھ نہ کچھ ہے. بہرحال پاکستان نے الزامات اور پابندیوں کو مسترد کیا ہے, یہ باضابطہ طور پر آ گئی بات سامنے. اب جی بشرا بی بی صاحبہ کے رزلٹ کی طرف, تو جی ان کے وکیل انتظار پنچوتا صاحب, انہوں نے ذرائع سے کچھ خبریں ٹیسٹ کی نکالی ہیں. جی انہوں نے بتایا کہ بشرا بی بی کے سینے اور بائیں جانب درد ہے, اور خوراک کی نالی اور معدے میں زخم پائے گئے ہیں, جو صبح ان کا الشفا میں ٹیسٹ ہوئے ہیں. خوراک کی نالی اور معدے میں زخم پائے, ساری بات کوئی ایسی زہر خورانی کی گئی ہو تو وہ زخم ہوتے ہیں نا جی. اور دل کی دائیں جانب بلاکیج ہے, اور ہونٹوں کی جلد خراب ہے, اور بولنے سے مکمل طور پر قاصر ہے. یہ انتظار حسین پنچوتا صاحب نے کہا ہے, اور خطرہ ہے کہ ان کو ہارٹ پک دیا گیا.
ٹھیک ہے جی. رپورٹ میں معدے میں سوجن بھی تھی. یہ سوجن بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ آرام سے ہو جائے. تو یہ سب ہیں. باقی اینڈوسکوپی کی رپورٹ کا ان کہہ رہے ہیں مکمل طور پر انتظار کریں گے. وہ فوٹوگرافک ہوتی ہے, وہ رپورٹ ہوتی ہے. تو جو خطرات تھے عمران خان صاحب کے اور بشرا بی بی کے, وہ تو اب تک صحیح ثابت ہوتے نظر آ رہے ہیں. تو اب میرا خیال ہے عظمیٰ بخاری کیا بولیں گی, مجھے تو اس کا انتظار ہے. اب کیا بولیں گی؟ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.